बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मियां मोहम्मद अशफाक हूँ। पहले ज़रा आप ये वीडियो देखें, उसके बाद मैं इंशाल्लाह आपसे बात करूँ। We know that you have been suffering a lot. I am a very famous player, but you are the true hero. Don't lose your hope. The world is with you. We care about you. I am with you. यकीनन आपने ये वीडियो देखी है और इस वीडियो के को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। ये फुटबॉल का मारूफ खिलाड़ी रोनाल्डो, जिसके मुतालिक वो ज़ुबान ज़द-ए-आम है कि ये इसराइल से नफ़रत करता है, और नफ़रत करने की जो बुनियादी वजह है वो यही है कि फ़लस्तीनियों के ऊपर जो इसराइल जुल्म कर रहा है, यही उसकी पहली और आखिरी वजह है जिस वजह से वो नफ़रत करता है इसराइल के साथ। लेकिन मेरा सवाल ये है कि 2 अरब से ज़ायद मुसलमान मुल्क, और इन मुल्कों के अंदर हमारे कितने मुसलमान खिलाड़ी हैं जो जिनको मुसलमान कौम ने, पाकिस्तानी कौम ने, पूरी दुनिया के जो लोग हैं उन्होंने इज्जत दी है, मोहब्बत दी है। उनके जहन में ये ख्याल क्यों नहीं आता? उनको मैं जानता हूं कि उसके इस अमल से शायद कोई फ़लस्तीनियों की मदद नहीं हो रही, लेकिन एक अंदाज से देखें तो बहुत मदद हो भी रही है। हमारे ये बड़े बड़े खिलाड़ी ये क्यों नहीं ये भी इस बात का इरादा करते कि हाँ भाई, दुनिया में होने वाले जो मुसलमानों के साथ मजालिम हैं उनमें हम बहसियत एक इंसान के हम उसमें अपना रोल प्ले करेंगे, अपना किरदार अदा करेंगे। हम दुनिया को बताएंगे कि भाई ये जो हो रहा है ये जुल्म है, वो फ़लस्तीन हो, वो कश्मीर हो या दीगर ममालिक हो। थोड़ी तल्ख बात है, लेकिन हकीकत है कि हमें शायद इस बात की फिक्र है कि हमारे स्पॉन्सर कम हो जाएंगे। हमें इस बात की फिक्र है कि शायद हमारे जो क्या कहूँ, लफ्ज़ बड़ा सख्त है, लेकिन यही हमें नजर आता है। दूसरी तरफ अगर हम अपने सियासी अकाबरीन की बात करें तो आप जरा नजर दौड़ा कर देखें कि एक तरफ नस्ल कुशी जारी है मुसलमानों की, तो दूसरी तरफ हमारे सियासी लोग कुछ सोग में हैं तो कुछ जश्न में हैं। अब सोग वाले इसलिए सोग में हैं कि उन्हें लगता है कि उनका मुस्तकबिल तबाह होने जा रहा है, और जो जश्न मना रहे हैं उनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है, परफॉर्मेंस का एक रुपया नहीं है, एक दाना नहीं है, लेकिन वो खुश हैं क्योंकि वो जिसको पसंद करते हैं उसको इक़्तिदार मिलने जा रहा है। लेकिन ये लफ्ज़ मिलने जा रहा को अपने पास किसी जगह पे लिख के रख लें। फिर वही कहूँगा, बल्ला हुआ, उनको इलेक्शन लड़ने दिया गया, कैंडिडेट हो या ना हो। कैंडिडेट होने या ना होने से मुराद ये है कि कोई छोटे कैंडिडेट हो, पॉपुलर हो, नॉन पॉपुलर हो, कोई भी हो, खंबा भी होगा, कौम इस कदर बल्ला चलाएगी कि किसी के बस में नहीं रहेगा कि वो धांधली करके किसी को नामजद कर सके, और यही वजह है कि इलेक्शन नहीं हो रहे। खैर, मैं असल में आज जो बात करना चाह रहा हूँ वो बेहिसी पर करना चाह रहा हूँ कि हम बहसियत कौम किस कदर बेहिस हो चुके हैं, किस कदर हम मतलब जब हम हजम करने पे आते हैं तो हमें ये बेगुनाह बच्चों की लाशें भी हजम हो जाती हैं, और अगर हमने किसी के ऊपर मुद्दा डालना हो तो किसी का हंसना, मुस्कुराना और चहलना भी हमें नागवार गुजरता है। किसी का तिरछी आंख से देख लेना भी हमें लगता है कि कोई साजिश है। किसी का मुंह से स्लिप ऑफ टंग, वो भी हमारे लिए फतवे जो है वो उसके लिए सादर हो जाते हैं। लेकिन नहीं होता तो कुफ्र के लिए हमारे पास 2 अल्फाज नहीं है कि हम उसके लिए कुछ कह सकें। हम उन अफराद को ख़ास तौर पे मैं पूछना चाहता हूँ जो पिछली कई दिहाइयों से इस्लाम की सरबुलंदी का नारा लगा रहे हैं, आज उनके मुंह से इस्लाम के मजलूम बच्चों के लिए 2 अल्फाज क्यों नहीं है? सिर्फ फॉर्मेलिटी, बड़ी एक टांग पर बंदर की तरह छलांगे लगाई जा रही हैं कि फ़लस्तीन के हक में बड़ी मियां नवाज शरीफ ने बात कर दी। कौन सी बात की थी? 10 सेकंड का क्लिप नहीं है, 10 सेकंड मैंने बहुत ज्यादा बताए हैं। मरियम पीछे से झंडा आगे करती है, कहती है कि फ़लस्तीन के सफीर ने कहा है कि इस पर भी बात कर दें। मियां साहब यूं झंडा पकड़ते हैं, ऐसे झंडा पकड़ते हैं और पकड़ कर कहते हैं इनको हक दिया जाए, और साथ ही पीछे पकड़ा देते हैं। इस तरह से हक मिलेगा? इस तरह से मजलूम की दाद रसी होगी? ओ भाई, हमें तो पता है, नहीं पता तो जिनको फहम नहीं है उनको पता नहीं है। हमें तो पता है कि आपको तो लाया ही इसीलिए जा रहा है कि आपने फ़लस्तीन की बात नहीं करनी, आपने इसराइल की बात करनी थी। ये तो अलग बात है कि हमास ने सारे मंसूबे जो हैं वो तहस नहस कर दिए, और इसीलिए हमास की कार्रवाइयों को जो है वो तमाम दीनदार तबका भी और दुनियादार भी सारे तनकीद कर रहा है कि जनाब हमास ने वो बड़ा जुल्म कर दिया। जुल्म क्या कर दिया? वो सारी उम्र से बेचारे लाचार बैठे हैं। कभी किसी ने देखा है कि इतना सा जो अब गजा की पट्टी और जो मगरबी किनारा है वो रह गया है, वो इसराइल इस पर कब्जा क्यों नहीं कर रहा है? इसलिए नहीं कर रहा कि मुसलमान ममालिक रास्ते में रुकावट है, इसलिए नहीं कर रहा कि अक़वाम मुत्तहिदा आलमी कवानीन इसके रास्ते में रुकावट है। ऐसा हरगिज नहीं है।
اب یہ تو بے نقاب ہو چکی ہے. وہ ایک کتاب کا میں حوالہ دیکھ رہا تھا, ایک خاتون نے ویڈیو کی ہوئی ہے, اس میں ساری تفصیلی امید ہے میں بھی کوشش کروں گا اس کو اسٹڈی کر کے اس پہ بات کرنے کی, کہ فلسطین دا فلسطین لیبارٹریز, وہ کہتا ہے کہ اسرائیل نے, اور لکھنے والا بھی یہودی ہے, وہ کہتا ہے کہ اسرائیل فلسطین کے یہ جو غزہ کی پٹی ہے اور دیگر جو علاقے ہیں ان کو صرف اس لیے ابھی تک قبضے میں نہیں کر سکا اور نہیں کرنا چاہ رہا کہ وہ تمام جو اسلحہ ہے وہ وہاں پہ وہ ٹیسٹ کرتا ہے اور دنیا کو بتاتا ہے, وہ کوئی میزائل لانچ کرتا ہے, کوئی بھی جاسوسی کا آلہ لانچ کرتا ہے تو اس کے اوپر وہ پھر یہ بتاتا ہے کہ یہ تو باقاعدہ ہم نے ٹیسٹ کیا ہوا ہے غزہ کے اندر اور فلسطین کے اندر. تو وہ تو ان کی یوں سمجھ لیں کہ چراگاہ کہہ لیں, لیبارٹری کہہ لیں, کیا کہہ لیں, مطلب وہ صرف یہ کر رہے ہیں اور مسلمان امہ اس میں ہم کوشش یہ کر رہے ہیں. بلکہ اسرائیل کا جو نتن یاہو ہے, بلادمین نتن یاہو, اس نے ایک انٹرویو کے دوران یہ کہا تھا کہ ہمیں تو ان سے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, یہ جو غزہ کی پٹی اور یہ مغربی کنارے کے اندر جو مسلمان فلسطینی ہیں ان سے کہتا ہے کوئی خطرہ نہیں ہے, ہم نے یہ حکمت عملی اپنا لی ہے کہ ہم دیکھیں گے کہ جو ان سے آگے جو عرب ممالک ہیں, جو پوری دنیا میں مسلمان ممالک ہیں, ان کے ساتھ ہم دوستیاں کرنے جا رہے ہیں, ان کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھانے جا رہے ہیں, ان کو اپنے ساتھ جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ شراکت دار بنانے جا رہے ہیں, اور جب وہ ہمارے شراکت دار ہوں گے تو پھر ان کی حیثیت کیا ہے. وہ برمنا کہتا ہے کہ اگر ایران نہ ہوتا تو ہم تو کب کے ان کو ملیا میٹ کر چکے ہوتے, تو یہ ملیا میٹ ہو جائیں گے تو اس کے بعد وہ کیا کہتے ہیں واٹ نیکسٹ, اس کے بعد کیا ہے, کیا غزہ کی پٹی کے بعد پھر ہم نے جو باقی عرب ممالک ہیں ان کی طرف ان کو بڑھتے ہوئے دیکھنا ہے. تو یہ وہ ساری باتیں ہیں جو سب ہم اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں, اور بے حسی کا عالم یہ ہے کہ کسی کو کوئی دو الفاظ کہنے کے لیے ان کے پاس نہیں ہے. یہ تو مطلب وہ دیکھیں غیر مسلم ہے, اس کا تکلیف سے برا حال ہے. آپ ابھی یہ جو 7 جولائی کو حماس نے حملہ کیا ہے اور اس کے بعد فلسطینیوں پر جو ظلم اور بربریت کے پہاڑ توڑے گئے ہیں, اس کے بعد پوری دنیا میں مغرب میں دیکھیں نا کس طرح لاکھوں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پہ نکلے ہیں اسرائیل کے خلاف, امریکہ کے اندر نکلے ہیں اسرائیل کے خلاف, فلسطینیوں کے حق میں یہودی بات کر رہے ہیں, یہودی ان کے جو انتہا پسند نہیں ہے, جو صہیونی نہیں ہے, وہ بات کر رہے ہیں, وہ چیخ رہے ہیں کہ یہ کیا ظلم ہو رہا ہے. اور دوسری طرف وہ حماس کے پاس قیدی جن کو وہ 7 جولائی کو لے کر آئے تھے, وہ برملا پریس کانفرنس کر کے یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کوئی ظلم زیادتی نہیں ہوئی. حماس کے لوگ تو کہتے تھے ہم قرآن کے ماننے والے ہیں, کسی کے ساتھ ظلم زیادتی نہیں کر سکتے, اچھا کھانے کے لیے ان کو دیا, پینے کے لیے دیا, ڈاکٹر ان کو فراہم کیے. یہ ساری خوبیاں آپ نے کسی مسلمان حکمران کے منہ سے یہ الفاظ سنے کہ وہ یہ بات کر رہا ہو کہ بھائی اتنے برے وہ نہیں ہیں؟ میں کہتا ہوں ان کی وکالت کو چھوڑ دیں, حماس کی وکالت کو بھی چھوڑ دیں. سوال یہ ہے کہ آپ نے وہ جو فلسطین کے مسلمان چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جن کی لاشیں ہم دیکھ رہے ہیں, ایسے گوداموں کے اندر مال نہیں پڑا ہوتا جیسے یہ لاشیں پڑی ہیں, تو کیا اس پر کسی کو آواز اٹھانے کی جرت ہو رہی ہے؟ نہیں ہو رہی. پراکسیز ہیں وہ چل رہی ہیں, وہ کوشش کی جا رہی ہے, لیکن بحثیت امہ جس کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مسلمان جسد واحد کی طرح ہے, یہ جسد واحد مجھے نظر نہیں آ رہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی کو ایک جس طرح جسم کے کسی ایک حصے پر چوٹ لگے تو سارا جسم اس کا درد محسوس کرتا ہے, اسی طرح امت مسلمہ کی حالت زار ہوگی. لیکن یہاں پہ کیا ہے, وہ حالت ہمیں مل رہی ہے نہیں, وہ مل رہی ہے جس کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا, مفہوم بیان کر رہا ہوں حدیث مبارکہ کا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ کفار اس طرح تم پر ٹوٹ پڑیں گے جیسے بھوکے دسترخوان پر ٹوٹتے ہیں. تو صحابہ نے عرض کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس وقت تعداد میں ہم کم ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, تعداد میں آپ بہت زیادہ ہوں گے, بلکہ اس طرح ہوں گے جیسے سمندر کی جھاگ. پھر صحابہ نے عرض کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس وقت ہم مال دولت اور طاقت کے لحاظ سے کم ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل نہیں, اس وقت آپ مال و دولت بھی آپ کے پاس ہوگا. تو صحابہ نے عرض کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر وجہ کیا ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ لوگ وان کی بیماری میں مبتلا ہو جائیں گے. صحابہ نے عرض کی وان کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت, دنیا سے تم محبت کرو گے اور موت سے تمہیں نفرت ہو جائے گی. زندگی اور موت کی تو بات اس وقت آئے گی جب ہم ان کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہوں گے, یہاں تو آواز بلند کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. آخر میں پھر میں رونالڈو اس کا شکر گزار ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ احسان مند ہوں کہ اس نے بات کی ہے میرے مظلوم مسلمانوں کی, لاچار مسلمانوں کی, اور میں شرم دلاتا ہوں ہمارے ان کو مطلب کیا کہ نام نہاد قسم کے سٹارز کی, کہ ان کے دل میں, ان کے خیال میں, ان کے تصور میں کوئی ایک لفظ نہیں ہے جو یہ میڈیا پر آ کر ادا کر سکیں. یہ بے حسی ہے. اللہ جانے اس بے حسی کا دروازہ کب بند ہوگا اور کب مسلمان سمجھ کر
ہم ایک دوسرے مسلمان تو چلو یقیناً ہماری وہ ایک مذہبی بن جاتی ہے، وہ انسانیت ہی آپ دیکھ لیں تو دیکھیں کس قدر انسانیت کی توہین ہو رہی ہے. لیکن ہے کوئی، وہ کیا کہتے ہیں، غالب نے کہا تھا کوئی ویرانی سی ویرانی ہے، کوئی ویرانی سی ویرانی ہے. یقین کریں ویرانی سی ویرانی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنی تنہائی ہو، اپنی محفل ہو، اور اپنی دعا میں ہم سب کو یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.